اللہ اس کائنات کی وہ حقیقت ہے جس کے ساتھ یہ ساری چیزوں کو وجود ہے کہ میں تو کچھ نہ تھا. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. تجھے وہ دن یاد ہے جب تیرا کوئی وجود ہی نہ تھا, پھر کیا ہوا؟ انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج, پھر تیرے رب نے تجھے بنایا, دو پانیوں سے بنایا, دو پان میل فی میل کے پانی سے تجھے بنایا. کیسے بنایا؟ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ, پھر تمہیں مٹی سے نکالا, کس شکل میں؟ غذا. پھر کیا کیا؟ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ, پھر تجھے ماں کے پیٹ میں ایک ڈاٹ, قطرہ بھی نہیں, ڈاٹ کی شکل میں ٹھکانا دیا. پھر کیا کیا؟ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً, اسے ایک شکل دی کیڑے کی. پھر کیا کیا؟ فخلقنا العلقة مضغة, پھر اسے لوتھڑا. پھر کیا کیا؟ فخلقنا المضغة عظاما, پھر اس میں ہڈیاں. پھر کیا کیا؟ فکسونا العظام لحما, پھر ہڈیوں کے اوپر پلستر. پھر کیا کیا؟ ثم انشأناه خلقا آخر, پھر هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء, پھر ماں کے پیٹ کے تین اندھیروں میں اس نے تمہیں یہ شکل دی جو لے کر بیٹھے ہوئے ہو. الم نجعل له عینین, آنکھیں کہاں سے لے کر آئے ہو؟ جاؤ تو صحیح بازار میں خرید کے تو دکھا دو. صرف ایک چھوٹی سی آنکھ میں 13 کروڑ بلب لگے ہوئے ہیں, 13 کروڑ بلب اس ایک چھوٹی سی آنکھ میں, اور 13 کروڑ اس میں لگے ہوئے, 26 کروڑ آئی ریسپٹر جس کو میں بلب کہتا ہوں, 26 کروڑ بلب. کوئی خرید کے تو دکھاؤ. پھر اس کے پیچھے جو ساری کیبل بچھائی ہے, 26 کروڑ بلب کے لیے کیبل جو بچھائی ہے تو جگہ کتنی چاہیے؟ میں قربان جاؤں بنانے والے پر. 1.4 ملی میٹر, سینٹی میٹر نہیں, 1.4 ملی میٹر سے 26 کروڑ بلب کے تار گزار دیے ہیں, اور آپس میں جڑنے نہیں دیتا, ملنے نہیں دیتا. ایک تار بھی مل جائے تو تسی پٹھے تو میں بھی پٹھا. واہ مولانا صاحب, پٹھے گل کر رہے ہو, سیدھے تو ہو کے کھلو. وہ میں اگر تسی پٹھے بیٹھے ہو سیدھے تو ہو. یہ میرے رب کا کمال ہے. هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, وہ اللہ ہے جو تمہیں ماں کے پیٹ میں جیسا چاہتا ہے ویسے بناتا ہے. الم نجعل له عینین, آنکھیں کس نے دیں اللہ کے سوا؟ ولسانا, یہ اس زبان سے بول رہے ہو, یہ کس نے دی؟ وشفتین, یہ ہونٹ کس نے لگائے؟ خلقك, تجھے بنایا, فسواك فعدلك, پھر تجھے بیلنس کیا. گاڑی امبیلنس ہو تو وہ 1 لاکھ پاؤنڈ کی بھی ہو تو بندہ اوکھا ہو جاتا ہے, سوزوکی بیلنس ہو تو آدمی سوکھا چلتا ہے. تو میرا رب کا تجھے بیلنس کر کے بنایا, تیرے ہاتھ برابر, تیرے پاؤں برابر, تیری آنکھیں, تیرے ناک, تیرے کان, تیری ہر چیز, پھر اندر کے سسٹم الگ. خلقك فسواك فعدلك فی ای صورت ما شاء رکبک, یہ صورت کہیں لا کے دکھا, هل من خالق غیر اللہ.